السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈومیلی برڈز۔ جی تو یہ وہی فیمیل ہے جو ایک بار اس کو زخمی ہو گئی تھی، انجرڈ ہو گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو جس کا میں نے آپ کو بتایا بھی تھا، اس ٹریٹمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، پائیڈین وغیرہ لگائی تھی اور اس کو اچھی خوراک دی تھی۔ اس کے پر وغیرہ اس ٹائم نہیں تھے اتنے خاص ہے، اور بہت زیادہ اس کی حالت کمزور ہو چکی تھی اور موت کے منہ میں جانے ہی والی تھی، لیکن شکر الحمدللہ کہ یہ ٹھیک ہو چکی ہے اور اب مکمل فٹ ہے۔ بس یہ جو پیچھے سے اس نے اپنے نئے پار لانے ہیں سر سے، باقی جو ہے یہ فٹ ہے اور بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے۔ اب یہ اڑتی وغیرہ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ جال کے اندر، یہ جال کے باہر نہیں نکالا کیونکہ یہ جال کے اوپر نہیں لی ہوئی، چھتوں والی کبوتری ہے، چھت کے اوپر بیٹھتی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی جال کے اوپر اسے پاؤں نہیں لگیں گے اور یہ کہیں اور جا کے بیٹھ جائے گی تو ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گی۔ تو یہ آج مکمل فٹ ہو چکی ہے، اس کے پر وغیرہ نکل آئے ہیں، زخم وغیرہ سب ٹھیک ہو چکا ہے اور اس نے دوبارہ انڈے دے دیے ہیں، ٹھیک ہے، اسی میل کے ساتھ۔ تو میں کسی دن آپ کو اس پورا پیر شو کراؤں گا۔ تو آج فی الحال میں نے کہا آپ کو اس فیمیل کا دکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں بھئی یہ ٹھیک ہو چکی ہے، کیونکہ آپ کو بتانا بھی ضروری ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں جی، یہ رزلٹ ملا ہے ہمیں، اس کے زخم کو ٹھیک کیا ہے۔ اس کے بعد پہلے میں آپ کو اس کی آنکھ کا شو کراتا ہوں بھئی، یہ اس کی آنکھ کا شو کریں آپ۔ میں پہلے کیمرہ وغیرہ ٹھیک کر لوں۔ یہ آپ اس کی آنکھ کا شو کریں، بند آنکھ کی کبوتری، چوئی کبوتری یا اس کو خرگوش آنکھ بھی بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بالکل جو ہے مطلب کوئی تو اس کو نہیں بولیں گے، کیونکہ مکوئیں کے کبوتر جو آنکھ ہوتی ہے وہ بالکل فل بلیک ہوتی ہے۔ آپ اس کی پلک دیکھ لیں، چونچ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، بہت ہی اچھی زبردست ہے جناب اس کی آنکھ۔ اب آپ کو اس کے پروں کا شو کراتے ہیں۔ پہلے آپ کو ٹریٹمنٹ میں جب میں نے دکھایا تھا تو اس کے پر جو تھے بالکل کھیڑ دیے تھے، میں نے پٹائی دے دی تھی کیونکہ پہلے کٹے ہوئے تھے، یہ اوپر اپنی بچوں کو فیڈ نہیں تھی کر سکتی، تو بچہ بھی اس کا ایکسپائر ہو گیا تھا مجھ سے ان دنوں۔ یہ اس کے پر ہیں، آپ دیکھ لیں، پروں میں وائبریشن آپ چیک کریں، اور تیز پروں کی مالک ہے جی۔ اور یہ دیکھ لیں، ابھی 10ویں کلی آ رہی ہے دونوں سائڈ سے، اور یہ اس کے پر دوسری سائڈ کے دیکھ لیں جی۔ باندم کی مالک ہے جی، باندم چوئی کبوتری، جو چوہے کبوتر ہوتے ہیں، گوشت خوری آگے آپ دیکھ لیں، گوشت خورے کبوتر ہوتے ہیں۔ ادھر اس کے بغلوں میں بالکل گوشت نہیں ہے۔ باقی آپ کو پنجوں کا شوق کراتے ہیں بھئی، یہ آپ پنجے بھی دیکھ لیں، بالکل فٹ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو کیج میں چھوڑ کے بھی آپ کو دکھاؤں گا بھئی، اس کی چلنی پھرنی بھی آپ دیکھ لینا۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو اس کا یہ جو زخم تھا یہ آپ دیکھ لیں، پیچھے سے بالکل فٹ ہو چکا ہے۔ باقی جو ہے یہ پر وغیرہ آئیں گے تو یہ مکمل سیٹ ہو جائے گی۔ تو ابھی میں آپ کو ذرا اس کا کیج میں چھوڑ کے شو کراتا ہوں۔ لیں جی، یہ کیج میں نے چھوڑی ہے، یہ آپ دیکھ لیں بالکل فٹ، اور جو ہے زبردست کی چلنی پھرنی آپ چیک کر لیں، کھڑی ہونی اس کی دیکھ لیں کیسی کھڑی ہوتی ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کو کلک کرنا ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ سب سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔